سورہ اخلاص کی تلاوت کرنے والا ہے یکم محرم سے لے کر دس محرم تک. آیت اللہ خرسانی فرماتے ہیں اگر ایک انسان کے گھر میں جو ہے مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، روزی کے مسائل ہیں یا کسی قسم کے اس کے اوپر جو ہیں بندشیں ہیں، رکاوٹیں ہو گئی ہیں، تو وہ یکم محرم سے لے کر اگر دس محرم تک سورہ اخلاص تلاوت فرمائے. کتنے مرتبہ تلاوت فرمانی ہے اور کب شروع کرنا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. میرے حق میں دعا کریں کہ شاہ جی نے عمل بتایا تھا، آپ کا عمل کتنا کمال کا ہے کہ آپ کے گھر میں اگر کوئی مصیبتیں ہیں، کسی قسم کے کوئی مسائل ہیں اور آپ حل نہیں ہو رہے، تو آپ یہ میرا عمل کریں. شاہ آیت اللہ خرسانی جو ایران کے عالم دین ہیں ان کا جو ہے یہ جو ہے عمل ہے، اتنا کامیاب عمل ہے کہ جس نے بھی کیا اس نے میرے حق میں دعا کے آسان ترین ہے، اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. آپ اس عمل کو ضرور کریں انشاءاللہ، میرے حق میں دعا کریں گے. تو کیسے آپ نے کرنا ہے؟ پیسے نے جھوٹا ہم لوگ بلانت بھیجتا ہوں، میں فی سبیل اللہ کام کرتا ہوں. میرا موبائل نمبر 03005093968 ہے، اس پہ واٹس اپ ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. سیکنڈ موبائل نمبر 03486703657 ہے، اس پہ بھی آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو کیا کرنا ہے آپ نے جو ہے جس دن یکم محرم ہو تو صبح کے ٹائم آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے. 100 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص تلاوت کرنی ہے، اس کے بعد جو ہے آپ نے حاجات کی دعا جو ہے ہاتھ جو ہے اپنی اللہ کی بارگاہ میں جو ہے بلند کرنے ہیں، اور اس کے بعد عمل کو تمام کرنا ہے. روزانہ یہ عمل کرنا ہے. عاشور کے روز آپ نے جو ہے یہ عمل جو ہے زیادہ سے زیادہ آپ اس آیت کریمہ کی تلاوت کر سکیں انشاءاللہ آپ کا کام ہوگا. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا دعا کو فی سبیل اللہ میں انشاء حسن. خدا حافظ. لیکن اجازت کسی کو کہ جو ویڈیو کو لائک کرے گا، شیئر کرے گا اور کمنٹ میں زندہ بادشاہ حسن ٹک رکارڈ کو فالو کرے گا.